मैंने आयत करीमा तिलावत कर दी, जिस आयत करीमा में अल्लाह तबारक व तआला ने ईमान वालों को मुखातब किया है और अल्लाह तबारक व तआला ने उनको मुखातब करके उनको एक हुक्म दिया है, वो ये है कि ऐ ईमान वालों, जब जुम्मे के दिन अजान कही जाए तो अल्लाह का जिक्र सुनने के लिए चल पड़ो और अपने बिजनेस को खरीदो फरोख्त को छोड़ दो। इस आयत करीमा से जुम्मे की दिन की अहमियत मालूम हुई। उसकी अहमियत के लिए और तमाम दिनों पर उसकी फजीलत के लिए यह काफी है कि अल्लाह तबारक व तआला ने अपने कलाम मजीद फुरकान हमीद में, उस कलाम में जो कभी फना नहीं होगा, हमेशा रहेगा, उस कलाम में जुम्मे के दिन का जिक्र फरमा दिया और जुमे की अजान का भी जिक्र फरमाया और नमाज का भी जिक्र फरमाया और इतना ये एहतिमाम फरमाया कि जुमे के दिन इमाम जुमे की नमाज से पहले जो खुतबा पढ़ता है उसके लिए यह साफ सरीह हुक्म फरमा दिया कि जब अजान हो जाए तो उस वक्त तुमको दुनिया के कारोबार में लगे रहना जायज़ नहीं है और एक मिनट की भी ताखीर करना हराम है। अजान, पहली अजान पुकारी जाए और तुम रेडी हो, तैयार हो, तो फौरन खुतबे के सुनने के लिए हाजिर हो जाओ। हमको जो है मुस्तैद कर दिया गया, रेडी कर दिया गया कि खुतबे को सुनने के लिए जो है हाजिर हो जाओ पहले से। जुमे के दिन मस्जिद में पहले आना जो है ये बड़े सवाब की बात है। बहुत सारी हदीसें इस सिलसिले में हैं, मैं आपको एक हदीस सुनाता हूँ। सरकार अवध करा जनाब अहमद मुश्तबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तबारक व तआला अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जो जुम्मे के दिन जल्दी उठे, जल्दी उठना तो सुबह के को जल्दी उठना ये तो मुसलमान की ड्यूटी है, हर दिन की ड्यूटी है और हर दिन जल्दी उठना फजल का काम है, सवाब का काम है, अच्छा काम है। लेकिन जुमे की कुछ खसूसियत है कि सरकार फरमाते हैं कि जो जुमे के दिन जल्दी उठे और जल्दी जल्दी सारे अपने काम निपटाए और जुम्मे के दिन खुद भी नहाए और अपने अहले खाना को नहलवाए, यानी अहले खाना से जो एक कॉन्टैक्ट है परमिसिबल, जिसकी शरीयत से इजाजत है जुमे के दिन जुमे की शब में, वो कॉन्टैक्ट भी सवाब का काम है। सरकार फरमाते हैं खुद भी नहाए और अहले खाना को नहलवाए और फिर वो जुमे के दिन जल्दी चल पड़े
تو اللہ تبارک و تعالی اس کے لیے ہر قدم کے بدلے میں 10 نیکیاں لکھے گا اور اس کی 10 برائیاں دور فرمائے گا اور اللہ تبارک و تعالی اس کے 10 درجے بلند فرمائے گا. اور دوسری حدیث میں یہ ہے کہ سرکار نے فرمایا کہ جمعے کے دن فرشتے لکھتے رہتے ہیں کہ کون مسجد میں پہلے آیا, پھر کون پہلے آیا, پھر کون پہلے آیا, یہاں تک کہ جب مسجد جو ہے بھر جاتی ہے اور امام خطیب خطبے کے لیے بیٹھ جاتا ہے تو یہ خطبے کا اتنا اہتمام جو ہے آیت کریمہ میں کیا گیا اور حدیث پاک سے ہم کو معلوم ہوتا ہے. حدیث میں آیا کہ فرشتے جن کا کام جو ہے وہ لکھنا ہے, وہ کبھی بندوں کے نامۂ اعمال لکھنے سے جو ہے وہ توقف نہیں کرتے, ہمیشہ بندوں کے نامۂ اعمال لکھتے رہتے ہیں. اس وقت جب امام خطبے کے لیے بیٹھ جاتا ہے تو یہ اپنے صحیفوں کو, اپنی بکس کو یہ لپیٹ لیتے ہیں اور امام کے قریب بیٹھتے ہیں. معلوم یہ ہوا کہ امام کے قریب بیٹھنا جو ہے یہ فرشتوں کی سنت ہے, اور جلدی آنا جو ہے یہ بھی جو ہے وہ فرشتوں کی سنت ہے. اور امام کے قریب بیٹھ کر کے اپنا وہ کام موقوف کر دیتے ہیں اور جب وہ خطبہ شروع کرتا ہے تو ہم تن گوش ہو کر کے, خاموش ہو کر کے اس کے خطبے کو سنتے ہیں. تو خطبے کو سننے کا یہ ادب بھی ہے اور یہ ہماری اور آپ کی ڈیوٹی بھی ہے کہ جب خطبہ شروع ہو تو خطبے کے سننے کے لیے جو ہے پہلے سے حاضر ہوں. اسی لیے جو ہے مستعد کیا گیا اور یہ مسئلہ بیان فرماتے ہیں علماء کہ اذان اول ہو جانے کے بعد جو ہے اب جائز نہیں ہے کہ دیر لگائے, تیار ہو گیا ہے تو فوراً مسجد میں آئے بلا تاخیر, اور اگر تیار نہیں ہوا ہے تو جلدی سے تیاری کر کے جو ہے مسجد میں حاضر ہو جائے. بہت سے لوگ یہ انتظار کرتے رہتے ہیں کہ اب دوسری اذان ہوگی تو ہم چلیں گے, اور بہت سے لوگوں کو یہ بھی دیکھا کہ امام خطبے کے لیے کھڑا ہوا ہے, خطبے کے لیے بیٹھ گیا ہے یا خطبہ دے رہا ہے تو مسجد میں حاضر ہو رہے ہیں, اور پھر جب مسجد میں حاضر ہوتے ہیں تو آئے پیچھے اور چاہتے ہیں کہ ہم کو آگے جگہ ملے. جہاں آدمی پہنچا, جس جگہ اس کو جگہ ملی, اس کے اوپر لازم ہے کہ وہیں پر وہ بیٹھ جائے اور آگے بڑھنے کی کوشش نہ کرے. حدیث میں سرکار نے ارشاد فرمایا کہ جو جمعے کے دن گردنیں پھلانگے گا, قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالی اس کی گردن کو پل بنا دے گا کہ لوگ اس سے پھلانگ کر کے جائیں گے. اور صف کا مسئلہ اس طرح کا ہے کہ اس صف میں خلل اور جگہ چھوٹنا نہیں چاہیے, اور ایک صف پوری ہو جائے پھر دوسری صف بنائی جائے پھر تیسری صف بنائی جائے. تو اگر صف کے اندر اگر کسی نے خلل چھوڑ دیا, بیچ میں جگہ ہے, تو سرکار نے فرمایا کہ جو کسی صف کو ملائے اللہ تبارک و تعالی اس کو ملائے, اور جو کسی صف کو منقطع کرے, حدیث میں آیا کہ اللہ تبارک و تعالی اس کو منقطع کرے, اور تسویت صف, صفوں کو برابر کرنا جو ہے یہ اتنا اہم کام ہے کہ اگر صف میں فرجا, درمیان میں جگہ چھوٹی ہوئی ہے, تو اب حکم یہ ہے وہی شخص جو پیچھے آیا جس کو گردن پھلانگنا حرام ہے, اب اس صورت میں جب وہ دیکھ رہا ہے کہ آگے جگہ چھوٹی ہوئی ہے تو شریعت کی طرف سے اس کو اجازت ہے اور اس کو حکم ہے کہ وہ گردن پھلانگ کر کے آئے اور جو صف میں جگہ چھوٹی ہوئی ہے اس کو بھر دے, اس لیے کہ اگلی صف والوں نے اپنی حرمت کو خود ختم کیا. یہ چند احکام خطبہ اور صف کے احکام جو ہے وہ میں نے بیان کر دیے, اور یہ
جو خطبے کی اہمیت ہے یہ کس وجہ سے ہے؟ اس لیے کہ اس میں قرآن پڑھا جاتا ہے، خطبے میں قرآن پڑھا جاتا ہے، اسی لیے قرآن کریم میں ایک جگہ یہ فرمایا گیا وَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، جب قرآن پڑھا جائے تو اس کو کان لگا کر کے سنو، اس کو سننے کے لیے پہلے سے مستعد رہو، وَأَنصِتُوا، اور جب پڑھا جائے، پڑھ رہا ہو قاری، تو چپکے رہو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، تاکہ تمہارے اوپر رحمت ہو۔ مفسرین کرام اس جگہ پر فرماتے ہیں کہ یہ آیت بعض لوگ کہتے ہیں کہ خطبے میں اتری، اور بعض لوگ کہتے ہیں کہ تلاوت قرآن کے بارے میں اتری، اور صحیح یہ ہے کہ اس آیت کریمہ سے جو ہے یہ دونوں موقع پر اتری ہے، اور اس آیت کریمہ سے جو ہے اس کے مفہوم سے، ظاہری مفہوم سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ قرآن کی تلاوت خطبے کے دوران ہو یا خطبے کے باہر ہو یا نماز میں ہو، اس کا ادب یہ ہے کہ آدمی جو ہے کان لگا کر کے اس کو سنے، اور اس کی تلاوت کے دوران جو ہے وہ خاموش بیٹھا رہے۔ بہت سے لوگوں کو دیکھا گیا ہے کہ آیت درود پڑھی جاتی ہے، ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی، جب ابھی قاری علی النبی پر پہنچا تو بہت سے لوگ جو ہے درود شریف زور سے پڑھتے ہیں، بہت سے لوگ جو ہے کہیں اور جگہ رواج ہے کہ حق نبی کا نعرہ لگاتے ہیں، تو حق نبی جو ہے وہ برحق ہے، حق نبی کہنا برحق ہے، نبی ہمارے برحق ہیں سبحان اللہ، لیکن اس موقع پر ہم کو یہ حکم نہیں ہے کہ ہم قراءت کے دوران جو ہے کوئی آواز نکالیں، بلکہ قرآن نے ہم کو حکم دیا ہے کہ ہم خاموشی سے سنیں اور ہمتن گوش ہو کر کے سکوت اور سکون کے ساتھ بیٹھے رہیں اور قرآن کریم کو سنتے رہیں۔ اسی لیے جب درود کی آیت پڑھی جائے تو علماء فرماتے ہیں کہ زبان سے درود پڑھنا جو ہے اس صورت میں منع ہے، بلکہ دل سے جو ہے درود پڑھے۔ اسی طور پر اگر خطبے میں سرکار کا نام آ جائے تو دل سے دل میں درود بھیجے، اور زبان سے جو ہے درود یا ذکر وغیرہ جو ہے وہ خطبے کے دوران جو ہے پڑھنا منع ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ خطبے میں قرآن پڑھا جاتا ہے، تو قرآن کا اللہ تبارک و تعالی نے یہ اہتمام کیا کہ جب ابھی خطیب نے قرآن پڑھا نہیں ہے لیکن پہلے سے ہم کو مستعد کر دیا گیا کہ ہم کو معلوم ہے کہ خطیب قرآن پڑھے گا، اس وجہ سے ہم کو مستعد کر دیا گیا کہ تم اس خطبے کے دوران جو ہے بولو مت، بات مت کرو، اور یہاں تک کہ بھلائی کا حکم دینا یہ بڑا کام، اچھا کام ہے، اور یہ ایک ڈیوٹی ہے مسلمان کی۔ اگر سمجھتا ہے کہ میرے کہنے سے جو ہے وہ کام کرے گا، اچھا کام کرے گا اور برائی سے رک جائے گا، تو اس پر فرض ہے کہ اس کو بھلائی کا حکم دے اور برائی سے روکے۔ لیکن دوران خطبہ سرکار نے ارشاد فرمایا کہ اگر خطیب جو ہے خطبہ دے رہا ہے اور اس صورت میں تم نے یہ کہا دوسرے شخص سے جو تمہارے برابر بیٹھا ہوا ہے، اور تم نے اس سے کہا کہ خاموش ہو جاؤ، تو حدیث میں فرمایا فقط لغوتا، تو تو نے بیکار بات کی، ہاں اشارے سے اس کو خاموش رہنے کا حکم دے، اور خطبے کے دوران جو ہے وہ خاموشی سے سنتا رہے، اور خاموشی ہمتن گوش ہو کر کے خطبہ سنتا رہے اور سکون کے ساتھ بیٹھا رہے۔ یہی حکم جو ہے قریب والے کا بھی ہے، اور یہی حکم جو ہے دور والے کا بھی ہے۔ اب تو لاؤڈ اسپیکر ایجاد ہو گیا ہے، لاؤڈ اسپیکر سے جو ہے آواز دور تک پہنچ جاتی ہے، پہلے لاؤڈ اسپیکر نہیں تھا تو بھی یہ حکم تھا، اور آج بھی یہ حکم ہے کہ بائی دا وے اگر لاؤڈ اسپیکر کی آواز نہیں پہنچ رہی ہے یا مشین فیل ہو گئی ہے، آپ دیکھ رہے ہیں کہ خطیب جو ہے وہ خطبے میں مشغول ہے، آپ کو معلوم ہے کہ خطیب امام جو ہے خطبہ دے رہا ہے، تو اس صورت میں دور والوں کو بھی یہ حکم ہے کہ وہ خاموشی کے ساتھ جو ہے وہ بیٹھے رہیں، اور لاؤڈ اسپیکر کا استعمال جو ہے اذان میں اور خطبے میں جو ہے کیا جائے گا، اس کا استعمال اذان میں اور خطبے میں جائز ہے، اور نماز جو ہے وہ نہایت احتیاط کا محل ہے۔ نماز کے اندر جو ہے ہمارے علماء کرام حضور مفتی اعظم ہند رضی اللہ تبارک و تعالی عنہ، حافظ ملت سید العلماء مولانا سید آل مصطفیٰ میاں صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، حضور مجاہد ملت
مولانا حبیب الرحمان صاحب اور بکثرت علماء اہل سنت والجماعت کا یہ فتویٰ ہے کہ لاؤڈ اسپیکر کا استعمال جو ہے وہ نماز میں جائز نہیں ہے. اب جہاں پر رواج پڑ گیا ہے تو کم سے کم اتنا ہونا چاہیے کہ مبلغ بیچ میں جو سنی صحیح العقیدہ متقی پرہیزگار اور جس کی ادائیگی صحیح ہو وہ بیچ میں کھڑے ہو کر کے امام کی تکبیرات کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ بھی تکبیر کہتا رہے تاکہ امام کی نقل و حرکت مبلغ کے ذریعے سے لوگوں کو معلوم ہو جائے اور لوگ لاؤڈ اسپیکر کی آواز پر ریلائی نہ کریں, اس پر اعتماد نہ کریں, تو اس صورت میں ان لوگوں کی نماز جو ہے وہ صحیح ہو جائے گی. یہ چند مسائل میں نے بیان کر دیے. اللہ تبارک و تعالیٰ توفیق عطا فرمائے حسن عمل کی.